کہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے گھر، کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، دیدار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، قدموں میں جبھی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، ان کے قدموں میں اپنی جبھی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، کہ جب چاند سے روشن ایڑی ہے، جب چاند سے روشن ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا، رخسار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، میرے محبوب کی تو شان ہی نرالا، میرے محبوب کی تو شان ہی اعلیٰ، چاہیں تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، چاہیں تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، اور یہ شان ہے خدمتگاروں کی، یہ شان ہے خدمتگاروں کی، تو سردار کا عالم کیا ہوگا، سردار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، او جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر و عمر عثمان و علی، جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر و عمر عثمان و علی، اس وقت رسول اکرم کے، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، دربار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، اس کہتے ہیں سنتے ہیں عرب کے ذروں پر، ذروں پر، ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے، جس نے سنا سو سنا، اس نے دیکھا تو کہ اٹھا، لا ریب بے شک یقیناً، لا ریب
عرب کے ذروں پر کس پر ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے. اے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا, گلزار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی پیدا ہے دن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی پیدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم.